देख रहे हैं लाहौर न्यूज़ में हुई रबनाज। सर्दी साहब जान चुके हैं आगाज में बात पंजाब असम्बली के होने वाले इजलास की। तो आपको बताएं कि पंजाब असम्बली के इजलास आज सुबह 10 बजे होगा। इजलास की सदारत स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान करेंगे। इजलास में आज चौथे रोज़ बजट पर बहस समेटी जाएंगी। सूबाई वज़ीर ख़जाना मुश्तबा शजाउर रहमान बजट पर बहस को समेटेंगे। बहस मुकम्मल होने के बाद कटौती की तहरीकों पर बहस और फिर मुतालिबात ज़र की मंजूरी होगी। इसी पर बात करेंगे लियाकत तहरीर से। जी लियाकत। बिल्कुल, आज पंजाब असम्बली का इजलास सुबह 10 बजे होगा। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान इसकी सदारत करेंगे। आज चौथा रोज होगा जब बजट पर बहस जो है उसको मुकम्मल किया जाएगा। इस बजट डिबेट को जो है वो अपोजिशन लीडर अहमद खान बच्चन ने होगा और अब जो इसकी क्लोजिंग है वो वज़ीर ख़जाना मुश्तबा शजाउर रहमान करेंगे और क्लोजिंग के बाद फिर कटौती की तहरीकों पर जो है वो बहस होगी और उसके साथ साथ मुतालबात ज़र की मंजूरी को जो है वो अमल में लाया जाएगा। इस तरह ये बजट को जो है अगले एक रोज 2 रोज में जो है वो मुकम्मल तौर पर पास करवा लिया जाएगा और फिर उसके बाद सप्लीमेंट्री बजट जो है उसकी मंजूरी का प्रोसेस शुरू किया जाएगा। आपका बहुत शुक्रिया लियाकत। बढ़ती महंगाई की बात की जाए तो चिकन और अंडों की कीमतें बदस्तूर आवाम की पहुंच से बाहर हैं। चिकन 3 रुपये सस्ता और फी किलो कीमत 609 रुपये हो गई है। जिंदा ब्रायलर की कीमत में 2 रुपये फी किलो कमी आ चुकी है, जबकि जिंदा ब्रायलर होलसेल 404 और परचून रेट 420 रुपये किलो मुकर्रर है। फार्मी अंडों की कीमत 273 रुपये फी दर्जन पर बरकरार है। मार्केट में अंडों की पेटी 8070 रुपये में फरोख्त की जा रही है। चिकन और अंडों की कीमतें बदस्तूर आवाम की पहुंच से बाहर हो चुकी हैं। चिकन 3 रुपये सस्ता लेकिन फी किलो कीमत 609 रुपये पर बरकरार है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल कादिर। बताइए अब्दुल कादिर। ब्रायलर की कीमतों में कमी तो हुई है, लेकिन ये इंतहाई जो है मामूली कमी इसे कहा जा सकता है, क्योंकि ब्रायलर की कीमतों में गुज़िश्ता दिनों गैर मामूली तौर पर इजाफा हुआ। ब्रायलर 625 रुपये फी किलो की सतह पर पहुंच चुका है। आज 3 रुपये कमी के बाद सरकारी रेट में ब्रायलर की कीमत 609 रुपये फी किलो मुकर्रर की गई है। जिंदा ब्रायलर की कीमतों में 2 रुपये तक जो है वो कमी की गई है। 404 रुपये होलसेल जिंदा ब्रायलर, जबकि 420 रुपये परचून जिंदा ब्रायलर की कीमत मुकर्रर की गई है। तमाम अंडों की कीमतों में जो है वो इस्तेहकाम है और अंडों की कीमतों में कोई कमी बेशी नहीं की गई और मार्केट कमेटी की जानिब से जो सरकारी नरनामे जारी किए गए उसमें 273 रुपये फी दर्जन अंडे मुकर्रर किए गए। होलसेल मार्केट में अंडों की पेटी 8070 रुपये की सतह पर जो है मौजूद है और इस हवाले से शहरियों का ये कहना है कि ब्रायलर जो है वो एक आम आदमी की क़ुव्वत खरीद से बाहर है। 600 रुपये की सतह से जायद पर जो है ब्रायलर की कीमत सरकारी रेट में मुकर्रर की गई है, जबकि मार्केटों में साफी ब्रायलर जो है वो 700 रुपये फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है और बोनलेस ब्रायलर 800 रुपये फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। जी ठीक है, आपका बहुत शुक्रिया अब्दुल कादिर। चेयरमैन नॉर्दर्न ने सुई गैस की कीमत में इजाफे की दरख्वास्त पर सुई नॉर्दर्न हेड ऑफिस लाहौर में समात की तमाम स्टेक होल्डर्स ने कीमत में इजाफे की मुखालफत कर दी। तो वहीं चेयरमैन नॉर्दर्न ने 1 जुलाई से कीमत बढ़ाने का इंडिया दे दिया है। रिपोर्ट करेंगे फाहद अमीन। नॉर्दर्न गैस कंपनी ने गैस की कीमत में 155% इजाफा मांग लिया। चेयरमैन ओगरा मसरूर अहमद खान ने SNGPL की तरफ से दायर पटीशन पर समात की। समात के दौरान सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी के अफसरान, ताजरों, सनतकारों और कमर्शियल सार्फिन की बड़ी तादाद मौजूद रही। समात के बाद चेयरमैन ओगरा मसरूर अहमद खान कहते हैं कि तासुर दुरुस्त नहीं कि IMF के दबाव पर गैस की कीमत बढ़ाई जा रही है। ये कंपनियों के अखराजात और सर्कुलर डेट बढ़ने की वजह से दरख्वास्त आई है। जरूरी नहीं जितना इजाफा मांगा गया है वो करें। जो भी इजाफा हुआ वो 1 जुलाई से लागू होगा। मुल्क में सालाना बुनियाद पर गैस में कमी हो रही है, हमें एहतियात बरतना होगी। इसकी जो इफेक्टिव डेट होगी एज पर दी ऑर्डिनेंस, एज पर द लॉ ऑफ लैंड, क्योंकि ये इंडस्ट्री जो है ये कम्प्लीटली रेगुलेटेड है, वो 1 जुलाई सन 2024 से होगी। तो गोया ऐसी कोई बात नहीं है जो कि गालिबन अवाम के अंदर ये एक इम्प्रेशन जा रहा है कि आज गालिबन कोई नई कीमतों का ऐलान होगा। हमारा फ़र्ज़ है, हमारा काम है, हमारी ड्यूटी है कि चाहे वो अवाम हो, चाहे वो तजारती सार्फिन हो, जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ ज़्यादती ना हो। और एट द सेम टाइम ये भी बहुत ज़रूरी है कि जो 2 सुई कंपनीज़ हैं हमारी वतन अजीज़ की, उनकी जो कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन है वो उनको मिले। अगर ये दोनों कंपनियां बंद होगी तो फिर क्या होगा। समात में शरीक स्टेक होल्डर्स और सनतकारों ने मुजवजा इजाफे की शदीद मुखालफत की। कहते हैं पहले ही गैस कई 100 गुना महंगी कर दी गई है। आम आदमी, कमर्शियल और सनती सार्फिन मौजूदा गैस बिल देने से कासिर हैं। गैस सार्फिन कनेक्शन मुनक़ता करवा रहे हैं। पाकिस्तान जो
قدرتی گیس اگر وہ استعمال کرتا ہے, نیچرل گیس اس کے پاس جاتی ہے, اس کو جو گیس ملتی ہے اور جو ملنی چاہیے اس نے اسی قیمت میں آپ کو پیسہ ادا کرنا ہے. RLNG آپ کی جاتی ہے بڑی انڈسٹریز کی طرف, اس کا رخ دوسری طرف ہے اور ان کو آپ چھیڑتے نہیں ہیں. آپ کے اوپر IMF کا پریشر ہے, IMF کا, حکومت پہ بہت پریشر ہے, یہ قیمت بڑھنی ہے, لیکن آپ اس کمپنی کو بچانے کی کوشش کریں, ان ورکر کو بچانے کی کوشش کریں, کنزیومر کو. ہمارے آفیسرز کی تنخواہیں نہیں پوری ہو سکتی, تو یہاں 60 لاکھ اور کروڑ روپے کی تنخواہوں کے لیے غریب کو بے روزگار کیا جا رہا ہے اس کے کنیکشن کاٹ کے. کیا یہ طریقہ جائز ہے؟ اس سے قبل گیس کی قیمتوں میں ایک سال کے دوران 2 بار ہوشوبہ اضافہ ہو چکا ہے. سوئی ناردرن گیس حکام نے تیسری بار اضافہ مانگا ہے جس کا چند روز میں فیصلہ ہو جائے گا. اور LPG ڈسٹریبیوٹرز کا اس متعلق کہنا ہے کہ سرکاری کمپنیز گیس 300 روپے کلو میں فروخت کر رہی ہیں. پلانٹ ریٹ پر LPG کی فروخت نہیں کر سکتے. ضلع انتظامیہ دکانداروں کے خلاف کارروائیاں بند کرے ورنہ 23 اپریل کو پنجاب بھر میں ہڑتال کریں گے. رپورٹ کریں گے فہد امین. لاہور پریس کلب میں LPG ڈسٹریبیوٹرز کی پریس کانفرنس. چیئرمین ایسوسی ایشن میاں محمد اجمل نے کہا کہ سرکاری کمپنیاں گیس 300 روپے کلو فروخت کر رہی ہیں. پلانٹ ریٹ پر LPG کی فروخت نہیں کر سکتے. ضلع انتظامیہ دکانداروں کے خلاف کارروائیاں بند کرے ورنہ 23 اپریل کو پنجاب بھر میں ہڑتال کریں گے. صرف تقسیم سے ریٹ ہمیشہ نہیں نکلتا, کوئی طریقہ کار ہوتا ہے جو گورنمنٹ, جیسے پٹرول کا ریٹ ہے ایسے LPG کا ریٹ ہے, اور اوگرا ریٹ نکالتی ہے ایکس پلانٹ کا. آپ ایکس پلانٹ جا کے جرمانہ کریں جہاں سے گیس ہمیں ملتی ہے, تو آپ ادھر جا کے چیک کریں. دکاندار کا تو ریٹ ہی نہیں ہے, آپ KG کے اوپر ریٹ کا جرمانہ کر ہی نہیں سکتے. 300 روپے KG SHGC سرکاری کمپنی مجھے 300 روپے KG گیس مہیا کر رہی ہے, اور پرائز کنٹرول مجھ سے مطالبہ کرتا ہے کہ آپ 260 روپے بیچیں. 23 اپریل کو ہم پورا پاکستان بند کریں گے اور وزیر اعلیٰ ہاؤس کے سامنے ہم دھرنا دیں گے. LPG ڈسٹریبیوٹرز کا کہنا تھا کہ اوگرا گیس سلنڈر کا پلانٹ ریٹ مقرر کرتا ہے, پرچون کا ریٹ بھی واضح طور پر لکھا جائے. اتنی مقدار کا سلنڈر خریدنے سے قاصر ہے, ان کے پاس پرچیزنگ پاور کم ہے. اس وجہ سے پھر ڈسٹریبیوٹر کو, دکاندار کو مجبوری ہوتی ہے کہ وہ لوگوں کی ضرورت کے مطابق 2 کلو 3 کلو 4 کلو جتنی کسی کی ضرورت ہے اس کے مطابق اس کو فروخت کرے. تو ہماری یہ گزارش ہے کہ اوگرا اپنے جو ریٹ جاری کرتا ہے, ماہانہ ریٹ جاری کرتا ہے, اس میں جو ریٹیل کا ریٹ ہے اس کو واضح طور پر لکھا جائے. یہ جو 11.8 کا ریٹ جو ہے یہ گورنمنٹ اوگرا دے رہی ہے, تو یا تو پھر گورنمنٹ اوگرا جو ہے یہ ہمیں 1 کلو کا ریٹ دے, ہم پھر بھی تیار ہیں, اس کے لیے بھی ہم تیار ہیں. اور جس طرح باقی دکانداروں کو لائسنس دیا جاتا ہے اس طرح ہمیں بھی ڈیکینڈنگ کا لائسنس دیا جائے. کہ عہدیداروں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ وزیر اعظم گیس بیچنے والوں کے خلاف کارروائیوں کا نوٹس لیں. ایک بار پھر بات کی جائے مہنگائی کی تو سبزیوں اور پھلوں کی قیمتیں آؤٹ آف کنٹرول ہو چکی ہیں. لہسن 760, ادرک 680, پیاز 200, لیمو 160, ٹماٹر 150 روپے کلو میں فروخت ہو رہے ہیں. بینگن 140, پھول گوبھی 120 اور آلو 80, جبکہ میتھی 60 روپے کلو بکنے لگی ہیں. پھلوں میں انار بدانہ 1000, کھجور ایرانی 600, سیب 400 اور امرود 250 روپے کلو میں دستیاب ہیں. اسی پر بات کریں گے نمائندہ لاہور نیوز عبدالقادر سے. بتائیے عبدالقادر, آج کی DC ریٹ لسٹ کیا کہتی ہے؟ جی بالکل, آج جو سبزی کی سرکاری ریٹ جاری کی گئی ہے اس میں 6 سبزیاں مجموعی طور پر مہنگی کی گئی ہیں. گزشتہ روز پیاز کی قیمت میں اضافہ کیا گیا تھا, آج ٹماٹر مہنگا کر دیا گیا. 10 روپے اضافے کے بعد 115 روپے سرکاری لسٹ میں مقرر کیا گیا, لیکن مارکیٹ میں ٹماٹر جو ہے 150 روپے فی کلو تک فروخت کیا جا رہا ہے. دیگر سبزیاں جن کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا اس میں بیگن 3 روپے مہنگے کر کے 68 روپے مقرر کیا گیا. مارکیٹ میں 140 روپے فی کلو تک بیگن کی فروخت کی جا رہی ہے. اسی طرح بند گوبھی 5 روپے مہنگی کر کے 95 روپے مقرر کی گئی, لیکن مارکیٹ میں 120 سے 140 روپے فی کلو تک فروخت کی جا رہی ہے. عربی 5 روپے مہنگی کر کے 185 روپے مقرر کی گئی, لیکن مارکیٹ میں 220 روپے فی کلو تک فروخت کی جا رہی ہے. اور اسی طرح گاجر دیسی جو ہے 2 روپے مہنگی کر کے 45 روپے مقرر کی گئی, لیکن مارکیٹ میں گاجر دیسی 45 کے برعکس 80 سے 90 روپے فی کلو تک فروخت کی جا رہی ہے. پھلوں کی صورتحال بھی یہی ہے کہ پھلوں کی سرکاری ریٹ میں بظاہر کسی پھل کی قیمت میں اضافہ نہیں کیا گیا, لیکن مارکیٹ میں پھل جو ہیں بدستور مہنگے فروخت کیے جا رہے ہیں. سیب کالا کولو 325 کے برعکس 400 روپے, اسی طرح کیلا درجہ اول 195 کے برعکس 200. عبدالقادر اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان کہتے ہیں رمضان پیکج کے تحت راشن بیگ سے گھر کی دہلیز پر فراہمی بڑا چیلنج تھا. پروگرام پر کامیابی سے عمل درآمد کے سلسلے میں انتظامی
افسران کا کردار لائق تحسین ہے، جبکہ رمضان مبارک میں گرہ فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن میں 6132 افراد گرفتار اور 2109 مقدمات درج کیے گئے۔ یہ رپورٹ دیکھیں۔ مستحق گھرانوں کو ریلیف کی فراہمی۔ پنجاب حکومت کا نگہبان رمضان پیکج کامیابی سے جاری۔ 48.5 لاکھ راشن بیگز مستحق افراد کی دہلیز تک پہنچا دیے گئے۔ چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان کی زیر صدارت رمضان پیکج پرائز کنٹرول اقدام کا جائزہ اجلاس ہوا۔ صنعت اور زراعت کے سیکرٹریز نے بریفنگ میں بتایا کہ صوبے میں ناجائز منافع خوروں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ مؤثر مانیٹرنگ اور انتظامی اقدام کے باعث آلو، ٹماٹر سمیت دیگر سبزیوں کی قیمتوں میں کمی کا رجحان ہے۔ رمضان بازاروں میں قائم ایگریکلچر فیئر پرائز شاپ سے 15 لاکھ سے زائد صارفین مستفید ہو چکے ہیں۔ بریفنگ میں مزید بتایا گیا کہ گراں فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن میں 6132 افراد گرفتار اور 2109 مقدمات درج کیے گئے۔ پرائز مجسٹریٹس نے 9 لاکھ مقامات کی چیکنگ کی، خلاف ورزیوں پر 7.5 کروڑ روپے کے جرمانے کیے۔ چیف سیکرٹری پنجاب کا اس موقع پر کہنا تھا کہ رمضان پیکج کے تحت راشن بیگز کی گھر کی دہلیز پر فراہمی بڑا چیلنج تھا۔ ڈیجیٹل مانیٹرنگ کے ذریعے رمضان پیکج میں شفافیت یقینی بنانے پر پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کی تعریف۔ راشن بیگز کی فراہمی میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے 10 اضلاع کے لیے تعریفی اسناد جاری کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ دوسری جانب لاہور پولیس کا شہر بھر میں ناجائز منافع خوروں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ 266 مقدمات درج کر کے 702 ملزمان گرفتار کر لیے۔ سی سی پی او لاہور بلال صدیق امیانہ کا کہنا ہے کہ ناجائز منافع خوروں سے کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ وفاقی وزیر قانون اور انصاف اعظم نذیر تاڑر نے کہا ہے کہ حکومت نے ملکی تاریخ کا سب سے بڑا رمضان پیکج دیا ہے۔ عوام کو سہولیات کی فراہمی ترجیح ہے۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر عام صارفین کے لیے بھی خصوصی رعایتی قیمتیں مقرر کی گئی ہیں۔ یہ رپورٹ دیکھیں۔ وفاقی وزیر قانون اور انصاف اعظم نذیر تارڑ کا لاہور میں یوٹیلیٹی سٹور کا دورہ۔ یوٹیلیٹی سٹور پر عوام کو دستیاب سہولتوں، اشیاء خورونوش کی فراہمی اور معیار کا جائزہ لیا۔ وفاقی وزیر قانون نے یوٹیلیٹی سٹور پر ریٹ لسٹ بھی چیک کی۔ اعظم نذیر تارڑ نے صارفین سے سہولیات بارے دریافت کیا۔ سٹور عملے نے بتایا کہ یوٹیلیٹی سٹور پر گھی 335 روپے اور چینی 109 روپے فی کلو فراہم کی جا رہی ہے۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام صارفین کے لیے یوٹیلیٹی سٹورز پر خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں۔ وفاقی وزیر اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ معیشت کی بہتری حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ حکومت نے ملکی تاریخ کا سب سے بڑا رمضان پیکج دیا۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر عام صارفین کے لیے بھی خصوصی رعایتی قیمتیں مقرر کی گئی ہیں۔ دوسری جانب سیکرٹری زراعت پنجاب نے ماڈل بازار وحدت روڈ اور میاں پلازا جوہر ٹاؤن کا دورہ کیا۔ افتخار علی سہو کا ماڈل بازار میں محکمہ زراعت پنجاب کے تحت قائم فیئر پرائز شاپس کا معائنہ۔ سیکرٹری زراعت پنجاب نے کہا کہ محکمہ زراعت پنجاب کے تحت صوبے بھر میں 51 فیئر پرائز شاپس قائم کی گئی ہیں۔ فیئر پرائز شاپس پر 13 مختلف اقسام کی اشیاء فروخت کی جا رہی ہیں۔ سیکرٹری زراعت پنجاب نے بتایا کہ سبزیاں، پھل، دال، چنا اور بیسن ہول سیل مارکیٹ سے 25% کم قیمت پر دستیاب ہیں۔ سوالیہ پرچوں کی سیکریسی رکھنا لاہور بورڈ کے لیے درد سر بن گیا ہے۔ نامی کا سوالیہ پرچہ شروع ہونے کے آدھے گھنٹے بعد واٹس ایپ کے ذریعے آؤٹ ہو گیا۔ پولیس نے 8 افراد کو حراست میں لے لیا۔ لاہور بورڈ کے تمام دعوے ہوا ہو گئے۔ میٹرک کے بعد 9ویں جماعت کے امتحانات میں بھی پرچہ آدھے گھنٹے بعد آؤٹ ہونے لگا۔ 9ویں کا پرچہ واٹس ایپ پر آؤٹ ہوا۔ لاہور تعلیمی بورڈ تمام تر اقدامات کے باوجود بے بس ہو گیا۔ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے لاہور بورڈ سمیت تمام بورڈز کی انتظامیہ کو خبردار کر دیا۔ سیکریسی کو مینٹین رکھنے کے لیے اقدامات کرنے کی ہدایات جاری۔ امتحانات میں مختلف سینٹر سے نقل کی بھی شکایات وصول ہو رہی ہیں۔ ترجمان لاہور بورڈ کے مطابق 22 مارچ کو بایولوجی اور کمپیوٹر سائنس کے سوالیہ پرچے آؤٹ ہوئے۔ پولیس نے مافیا کے 8 افراد کو حراست میں لیا ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وزیر صحت خواجہ عمران نصیر کی ہدایت پر جاری غیر رجسٹرڈ اور غیر معیاری ادویات کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ ڈرگ انسپکٹر خواجہ زریاب کی مغل پورہ کی علاقے کارروائی۔ کیو ایس سینسرز کے نام سے ڈسٹریبیوٹر اور میڈیکل سٹور میں جعلی ادویات پکڑی گئی ہیں۔ میڈیکل سٹور میں بغیر لائسنس کے جعلی ادویات فروخت کی جا رہی تھیں اور اس کے علاوہ پائیوڈین کی فروخت کا سلسلہ بھی جاری تھا۔ سیل پوائنٹ کو سربہ مہر کر کے اسٹاک کا قبضے میں لے لیا گیا ہے۔ ڈرگ انسپکٹر شالامار ٹاؤن خواجہ زریاب کا اس مطابق کہنا ہے کہ ادویات کے نمونے ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹری کو بھجوا دیے گئے ہیں۔ پائیوڈین زخموں کو صاف کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہیں۔ وزیر پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ خواجہ عمران نصیر کا اس مطابق کہنا ہے کہ بغیر لائسنس اور جعلی ادویات بنانے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں ہیں۔ صوبے کو جعلی اور غیر معیاری ادویات سے پاک کریں گے۔ پی آئی سی کے پرچیز ڈپارٹمنٹ میں کرپشن کا معاملہ سامنے آیا ہے۔ اربوں روپے کی پرچیزنگ کے معاملات ڈیلی ویجز نائب قاصد کے حوالے، جبکہ اسد اعجاز من پسند کمپنیز کو نواز رہا ہے۔ لاہور نیوز نے اسد اعجاز کے دستخط والی دستاویزات حاصل کر لی ہیں۔ رپورٹ کریں گے محمد بلال۔
पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के परचेज डिपार्टमेंट में लूटमार, अरबों रुपए की परचेज के मामला डेली वेजेस नायब कासिद असद एजाज के हवाले। अस्पताल इंतजामिया का लगाया हुआ कैशियर नदीम परचेज इंचार्ज के मातहत काम करने लगा। जराए ने बताया कि PIC की तमाम कोटेशंस और सप्लाई ऑर्डर पर नायब कासिद असद एजाज खिलाफ कानून दस्तखत करने लगा और मनपसंद कंपनियों को देकर नवाज रहा है। रिश्तेदारों दोस्तों की कंपनियों के जरिए सप्लाई ऑर्डर कोटेशंस देता है। फार्मासिस्ट यूसुफ पुश्तपनाही कर रहा है। लाहौर न्यूज ने नायब कासिद असद एजाज के दस्तखत वाली दस्तावेजात हासिल कर ली। दूसरी तरफ MS PIC प्रोफेसर मोहसिन का कहना है कि परचेज के मामलात की तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। डेली वेजेस नायब कासिद असद एजाज के खिलाफ जल्द कार्रवाई की जाएगी। सूबाई वज़ीर सनत और तजारत चौधरी शाफी हुसैन ने मॉडल पुलिस स्टेशन मजंग का दौरा किया और मज़ीद आपको ये भी बताएंगे। सूबाई वज़ीर ने वेटिंग एरिया, हवालात, मालखाना, स्टोर और दीगर शोबों का भी मुआयना किया। सूबाई वज़ीर ने मुकदमात के दराज और शहरियों के हकूक़ के चार्ट का भी जायज़ा लिया। चौधरी शाफी हुसैन ने मॉडल पुलिस स्टेशन के निज़ाम की तारीफ़ की। उनका कहना था कि ऐसे मॉडल थाने पंजाब भर में बनने चाहिए। थाने खौफ के बजाय अवाम की दादरसी के मरकज़ होने चाहिए। वज़ीर आला पंजाब की क़यादत में हुकूमत सूबे भर के थानों को बेहतर बनाएगी। FIA टास्क फोर्स की हरबंसपुरा में कार्रवाई और इस कार्रवाई के दौरान गैर रजिस्टर्ड और गैर मियारी हर्बल अद्वियात बनाने वाली फैक्ट्री सील कर दी गई। खाम माल कब्जे में लेकर फैक्ट्री मालिक को भी गिरफ्तार कर लिया गया। रिपोर्ट करेंगे राहिल अली। की हुकूमत की हिदायत पर जाली हर्बल अद्वियात के खिलाफ FIA टास्क फोर्स की हरबंसपुरा में कार्रवाई। गैर मयारी और इन रजिस्टर हर्बल अद्वियात को कब्जे में ले लिया। अद्वियात की तैयारी इंतहाई गैर मयारी अंदाज में की जा रही थी। फैक्ट्री में क्वालिटी कंट्रोल रूम भी बंद था, जबकि तमाम मशीनें खराब थी। खाम माल भी जमीन पर बिखरा पड़ा था। सिर्फ मुख्तलिफ ब्रांड की बोतलों में पैक किया जा रहा था। असिस्टेंट डायरेक्टर नैयर तिरमिजी का कहना था कि विफाकी हुकूमत की हिदायत के मुताबिक कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। डैब के कवानीन पर अमल भी नहीं किया जा रहा। जो उन्होंने एक चीज की फार्म लिया हुआ है उसके ऊपर दूसरी चीजें बना रहे हैं। दूसरा, इनके अलावा इनके पास ना तो कोई क्वालिटी कंट्रोल मैनेजर है, ना इनकी कोई क्वालिटी कंट्रोल लैब है, और जो GMP की वायलेशन है वो भी पाई गई है। इसी तरह बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको ड्रग इंस्पेक्टर सब चेक कर रहे हैं। इंतहाई फिल्थी एनवायरनमेंट है और ये हर्बल के नाम पर लोगों की रगों में जहर डाल रहे हैं। ड्रग इंस्पेक्टर कमाल सिकंदर का कहना था कि फैक्ट्री को 2 साल कबल भी सील किया गया था। एक रजिस्ट्रेशन पर मुतअद्दिद अद्वियात तैयार की जा रही थी।